گوجرا میں تیزاب کردی کا دل خراش واقعہ چک پانوے جے بے میں گاؤں بدر کی گئے نوجوان نے پورے خاندان پر تیزاب پھینک دیا۔ تیزاب سے خاتون جہاں بھاگ جبکہ دو بچے اور شوہر جھلس گیا، جنہیں تحصیل ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ تیزاب پھینکنے کے بعد ملزم فرار ہو گیا۔ ملزم کو چند روز پہلے جہاں بھاگ خاتون کی بیٹی کو ہراساں کرنے پر گاؤں سے نکالا گیا تھا، جس کی رنجش میں اس نے تیزاب کردی کی۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے عابد حسین سے۔ عابد بتائیے گا زخمیوں کی حالت کیسی ہے، ملزم کی تلاش کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، تیزاب گردی کا یہ دل خراش اور افسوسناک واقعہ گوجرا کے چک بانواں جیمبے میں پیش آیا۔ چند روز قبل گاؤں سے نکالے گئے نوجوان صفدر نے اہل خانہ پر اس وقت تیزاب پھینک دیا جب اہل خانہ سو رہے تھے۔ تیزاب سے بری طرح جھلس کر سکینہ نامی خاتون ہے جو موقع پر جاں بحق ہو گئی ہے، جبکہ شوہر انور اور دو کمسن بچے محسن اور عادل شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ اسپتال ذرائع کے مطابق شوہر انور علی کی دونوں آنکھیں جو ہیں پوری طرح متاثر ہو چکی ہیں۔ ملزم صفدر کو چند دن قبل انور کی بیٹی کو ہراساں کرنے پر اہل گاؤں نے گاؤں بدر کیا تھا، جس کا ملزم صفدر کو شدید رنج تھا، جس پر ملزم نے اہل خانہ پر تیزاب پھینک دیا۔ لاش اور متاثرین کو تشویشناک حالت میں ٹی ایچ کیو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ پولیس ذرائع کے مطابق ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ عابد حسین، اپڈیٹ کر رہے تھے گوجرا سے۔